السلام علیکم بھائی جان، بھائی جان یہ چیک کر لیں، ماشاء اللہ فی میل ہے، خوبصورت اور لاجواب چیز ہے ماشاء اللہ، دانتوں میں بھی کھیری بچی ہے ماشاء اللہ، بہت ہی خوبصورت اور لاجواب چیز ہے، چیز چیک کریں ماشاء اللہ لاجواب چیز ہے، آپ کو چلا پھرا کے بھی دکھاتے ہیں ماشاء اللہ، چیز چیک کریں لاجواب چیز ہے، فی میل ہے، ٹھیک ہے، کارگو پورے پاکستان میں اویلیبل ہے ان شاء اللہ، جو بھی پہلے رابطہ کریں ان شاء اللہ اسی کے ساتھ ہی پہلے ڈیل کریں گے، یہ چیک کر لیں، آپ کو چلا پھرا کے بھی دکھاتے ہیں، چیک کر لیں ماشاء اللہ لاجواب چیز، یہ چیک کر لیں ماشاء اللہ، چیز چیک کریں، خوبصورتی چیک کریں ان کی ماشاء اللہ، یہ چیک کر لیں، یہ چیک کر لیں بھائی جان، فی میل ہے ماشاء اللہ لاجواب چیز ہے، خوبصورت چیز ہے، یہی ٹور آ لے گا ماشاء اللہ، یہ چیک کر لیں ماشاء اللہ، یہ فی میل ہے ماشاء اللہ، خوبصورت اور لاجواب چیز ہے، یہ چیک کر لیں فی میل ماشاء اللہ جی، لاجواب چیز ہے، خوبصورت چیز ہے،